الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، والصلاة والسلام عليك يا نبي الله، والصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين. ربنا تقبل منا الفاتحة إلى حضرة محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا شفينا وحبيبنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. وعلى اله وصحبه صلى الله تعالى عليه وسلم. يا الهي رحم وفرما مصطفى کے واسطے، يا خدا کرم کیجئے خدا کے واسطے، مشکل ہر کر شاہی مشکل کشا کے واسطے، کربلا ارد شہید کربلا کے واسطے. یا الہی جب زبان آئے بھار پیاس سے صاحب کوثر شہید جندو اثر کا ساکو، یا الہی انویشن میں جب بڑھ گئے بدن دامنی محبوب کی ٹھنڈی ہوا کا ساتھ ہو. یا الہی جب صراط مستقیم آپ کعبہ ہاشمی نور خدا کا ساتھ ہو. یا الہی جب چلنا پڑے سر شمشیر پر چلنا پڑے رب سلیم کہنے والے غم مسجد کا ساتھ ہو. یا الہی ہم یہ جو تجھ سے کریں خود سے لفظ امین رب پڑھا کا ساتھ ہو. اے مولا کریم صلوات بارگاہ علی کو قبول عطا فرما. اے مولا کریم ہمارے گناہوں کو معاف عطا فرما. اے مولا کریم ہمارے گناہوں کو معاف عطا فرما. ہماری خطاؤں کو معاف عطا فرما. اے مولا کریم ہمارے اسلام کا بول بالا عطا فرما. یا اللہ مسلمان بھائی پریشان ہیں پریشانی دور عطا فرما. زمین آسمانی بلا سے محفوظ عطا فرما. سجیے بس سے محفوظ عطا فرما. خاصی تو بھی عزیز محفوظ عطا فرما. ظالموں کے ظلم سے محفوظ عطا فرما. ظالموں کے ظلم سے محفوظ عطا فرما. ہمارے خانقاہوں کی حفاظت عطا فرما. مسلمان کے آبرو کی حفاظت عطا فرما. اے مولا اکرم جن جوان بچی بڑی چھوڑے کے خیر انتظام عطا فرما. چھوڑے کا خیر انتظام عطا فرما. تو راز سے محروم ہے سارے گھر عطا فرما. ہمارے خانواد میں کلی مہر پیدا فرما. آپس میں ایک طرف کے تحت عطا فرما. بس میں اس مقدمات کے چلنے کی توفیق عطا فرما. میں بھی اس میں شیخ الشریف کی توفیق عطا فرما. اے مولا اکرم جو ہم بیمار ہیں شکایت مصیبت عطا فرما. سینے کو مصیبت عطا فرما. کئی آدمی سے محفوظ عطا فرما. اے مولا اکرم تمام مسلمانوں کو صبر کا مصاب عطا فرما. اے مولا اکرم تمام مسلمانوں کو صبر عطا فرما. اے مولا اکرم سب جیوں کو صبر عطا فرما. وصلی اللہ تعالی I'm
سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الله رب محمد صلى عليه وسلم الله رب محمد صلى عليه وسلم ويقولون